फ़र्ज़ पढ़ो, सुन्नतें छोड़ दो। ऐसा करने वाले सुन लें। सुन्नत में वक़्त छोड़ने वालों के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ास पैगाम। जो लोग सिर्फ़ फ़र्ज़ नमाज अदा कर लेते हैं मगर सुन्नतों को छोड़ देते हैं, वो इस वीडियो को ज़रूर सुनें और आखिर तक लाज़मी देखें, क्योंकि आज हम आपको एक ऐसी हकीकत बताएंगे जिसे जानकर बहुत से लोग हैरान रह जाएंगे। दीन इस्लाम सिर्फ़ फ़राइज़ का नाम नहीं, बल्कि सुन्नतें वो नूर हैं जो फ़र्ज़ को मुकम्मल करती हैं और इंसान के अमल में बरकत और रूह में सुकून पैदा करती हैं। जब कोई बंदा सुन्नतों को मामूली समझकर छोड़ देता है तो वो खुद को एक ऐसी खैर से महरूम कर लेता है जिसका अंदाज़ा अक्सर बाद में होता है। आगे जो बात आप सुनने वाले हैं वो सिर्फ मालूमात नहीं, बल्कि एक ऐसी याद दहानी है जो दिल को झंझोड़ सकती है और सोच बदल सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज इस्लाम में एक नहायत अहम और बुनियादी इबादत है जो हर मुसलमान की ईमान का लाज़मी हिस्सा है। ये वो इबादत है जिसके ज़रिए बंदा दिन में 5 मरतबा अपने रब के सामने हाजिर होता है, उससे दुआ करता है, उसकी बंदगी का इज़हार करता है और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ढालने की कोशिश करता है। नमाज इंसान की रूहानी तरबियत करती है, उसके दिल में आजिज़ी पैदा करती है और उससे बुराइयों से और बेहयाई से रोकने का ज़रिया बनती है। इस्लाम में नमाज को इस कदर अहमियत दी गई है कि उसे दीन का सतून कहा गया है। यानी जिस तरह एक इमारत सतूनों के बगैर कायम नहीं रह सकती, इसी तरह दीन भी नमाज के बगैर मुकम्मल नहीं होता। इस्लामी इबादत में फ़राइज़ वो अमाल हैं जो अल्लाह ताला ने हर मुसलमान पर वाज़ेह तौर पर लाज़िम किए हैं। इनकी हैसियत इस्लाम में बुनियादी और लाज़मी फ़राइज़ दीन की असल बुनियाद है और इनके बगैर किसी भी इबादत को मुकम्मल और दुरुस्त तस्वर नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर जो अहकाम फ़र्ज़ किए हैं उनमें नमाज, रोज़ा, ज़कात और दीगर बुनियादी इबादत शामिल हैं और इन सब की अदायगी हर मुसलमान के लिए ज़रूरी करार दी गई है। फ़राइज़ इंसान के ईमान और उसके अमली इस्लाम की पहचान होती है और यही वो अमाल हैं जिन पर इंसान की कामयाबी और निजात का दारोमदार होता है। सुनते वो अमाल हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में बाकायदगी से इख्तियार फरमाए और उम्मत को इन पर अमल करने की तरगीब दी। सुनते दरअसल फ़र्ज़ इबादत की तकमील और उनकी खूबसूरती का ज़रिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करना उनसे मोहब्बत और इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलामत है। सुन्नतें इंसान की इबादत को मज़ीद बाबरकत, मुनज़्ज़म और मुकम्मल बनाती हैं और बंदे के अमल में एक ख़ास नूर और रूहानी कैफियत पैदा करती हैं। इस्लाम में सुन्नतों की बड़ी अहमियत है क्योंकि ये हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी के करीब करती हैं और दीन को समझने और अपनाने में मदद देती हैं। फ़राइज़ और सुन्नतों दोनों ही इस्लाम में अपनी अपनी जगह बहुत अहम हैं। फ़राइज़ दीन की बुनियाद है जबकि सुन्नतें इस बुनियाद को मुकम्मल और खूबसूरत बनाती हैं। जी हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक में ऐसे कई वाक़यात मिलते हैं जो फ़र्ज़ नमाज के साथ सुन्नतों की अहमियत को वाज़ेह करते हैं। इनमें एक बहुत मशहूर और वाज़ेह वाक़या हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत है जो इस बात को खूब बयान करता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नतों का किस कदर एहतमाम फरमाते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कई साल गुजारे और उन्होंने ये बात बहुत गौर से नोट की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ जो सुनते हैं उनका बाकायदा एहतमाम फरमाया करते थे। ख़ास तौर पर फ़र्ज़ की 2 रकात सुन्नत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि आप इन्हें कभी भी तर्क नहीं फरमाते थे, चाहे सफ़र हो या हजर। इसी तरह हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से एक रवायत मिलती है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दिन और रात में 12 रकात सुन्नतें पाबंदी से अदा करेगा, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक घर बना देगा। इन 12 रकातों में फ़र्ज़ की 2 रकात सुन्नत, ज़ुहर से पहले और बाद की सुन्नतें, मगरिब की 2 रकात और इशा की 2 रकात शामिल हैं।
یہ احادیث اس بات کو واضح کرتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف فرض نماز پر اکتفا نہیں کرتے تھے بلکہ سنتوں کا بھی خاص اہتمام فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی امت کے لیے عملی نمونہ ہے اور آپ نے ہمیں یہ سکھایا کہ عبادت صرف فرض ادا کرنے کا نام نہیں بلکہ سنتوں کے ذریعے اس کو مکمل اور خوبصورت بنایا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین بھی فرض کے ساتھ سنتوں کو بہت اہمیت دیتے تھے اور ان کی پابندی کو اپنی زندگی کا حصہ سمجھتے تھے۔ اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو اکثر فرض ادا کر لیتے ہیں اور سنتوں کو چھوڑ دیتے ہیں، حتیٰ کہ بعض اوقات سنت موقتہ کو بھی اہمیت نہیں دیتے اور صرف فرض نماز ادا کر کے اپنی عبادت مکمل سمجھ لیتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق فرض نماز وہ بنیادی عبادت ہے جو ہر حال میں ادا کرنا لازم ہے، لیکن اس کے ساتھ سنتیں، خاص طور پر سنت موقتہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مستقل عبادت اور معمول ہے، جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدگی سے ادا فرمایا اور امت کو بھی ان کی ترغیب دی ہے۔ سنتیں فرض نماز کی تکمیل، ان کی خوبصورتی اور اس میں خشوع و خضوع پیدا کرنے کا ذریعہ ہیں۔ فقہی طور پر دیکھا بھی جائے تو سنت موقتہ کو بلا عذر مستقل طور پر چھوڑ دینا پسندیدہ عمل نہیں ہے، کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مستقل سنتوں کو ترک کرنے کے زمرے میں آتا ہے۔ اس لیے اہل علم ہمیشہ اس بات کی تاکید کرتے ہیں کہ مسلمان فرائض کے ساتھ ساتھ سنتوں کو بھی اپنی نماز کا لازمی حصہ سمجھ کر ادا کریں، خاص طور پر وہ سنتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں چھوڑیں، جیسے فجر کی سنتیں۔ ایسے افراد کے لیے اصل بات یہ ہے کہ نماز صرف فرض ادا کرنے کا نام نہیں بلکہ ایک مکمل عبادت ہے جس میں فرائض کے ساتھ سنتوں کا اہتمام انسان کے عمل کو زیادہ کامل اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے قریب کرتا ہے۔ سنتوں کی ادائیگی دراصل عبادت میں محبت، ترتیب اور روحانیت پیدا کرتی ہے اور مسلمان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی کا جذبہ مضبوط کرتی ہے۔ ایک نہایت سبق آموز واقعہ حضرت عبداللہ بن عمر کا ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے میں بہت مشہور تھے۔ جہاں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عمل کیا، آپ بھی اسی طرح عمل کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی جگہ نماز پڑھتے تو آپ بھی وہاں نماز پڑھتے، اگر کسی راستے سے گزرتے تو آپ بھی اسی راستے سے گزرتے۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو فرمایا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت سے محبت ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلوں۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سنتیں اگرچہ فرض نہیں ہوتی لیکن یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی نشانی ہے۔ جو شخص سنتوں کو محبت سے ادا کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے اور اس کی زندگی میں برکت آتی ہے۔ اور ایک نصیحت یہ بھی ہے کہ سنتوں کو جان بوجھ کر چھوڑنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے، کیونکہ آہستہ آہستہ انسان عبادت میں سستی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ فرضوں کے ساتھ سنتوں کا بھی اہتمام کریں۔ جو لوگ جان بوجھ کر سنتوں، خاص طور پر سنت موقتہ کو ہمیشہ چھوڑنے کی عادت بنا لیتے ہیں، انہیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگرچہ سنت کا درجہ فرض جیسا نہیں، اس لیے اسے چھوڑنے کا حکم فرض چھوڑنے جیسا سخت نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی یہ معمولی بات نہیں بلکہ بہت بڑی محرومی ہے۔ فقہاء کرام نے سنت موقتہ کو مسلسل ترک کرنے والے کو ناپسندیدہ اور قابل ملامت عمل قرار دیا ہے، کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے سے غفلت اور بے رغبتی کی علامت بن سکتا ہے۔ جو شخص سنتوں کو مسلسل چھوڑتا ہے وہ بے شمار اجر و ثواب، رحمت، برکت اور روحانی فائدوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ اس کے دل میں عبادت کا شوق کم ہو جاتا ہے، نماز میں سستی پیدا ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ دین میں کمزوری آ جاتی ہے۔ ایسا شخص اگر اپنی غفلت پر قائم رہے اور توبہ نہ کرے تو آخرت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ بھی ہو سکتا ہے۔
البتہ سزا یا معافی کا قطعی فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی فرمائے گا، کیونکہ وہی دلوں کے حال، نیتوں اور اعمال کو خوب جاننے والا ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ سنتوں کا بھی اہتمام کریں، ان کی قدر کریں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ان پر عمل کریں، اور اگر کبھی کوتاہی ہو جائے تو فوراً توبہ کر کے اپنی اصلاح کریں، کیونکہ یہی دنیا آخرت کی کامیابی، نجات اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں فرضوں کے ساتھ سنتوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کو صحیح طور پر سمجھنے، اس پر عمل کرنے، 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنے، فرض عبادات کے ساتھ ساتھ سنت موقدہ اور نفل عبادات بھی محبت اور اخلاص کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں میں اپنی محبت، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور نیک اعمال کی رغبت پیدا فرما، ہماری کوتاہیوں، غفلتوں اور گناہوں کو معاف فرما، ہماری عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، ہمیں دنیا آخرت کی کامیابیاں عطا فرما، ہمارے گھروں میں سکون، رزق میں برکت، صحت و عافیت اور ایمان کی سلامتی اور خاتمہ بالخیر عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، یہ ویڈیو نہایت اہم، مفید اور معلوماتی ہے، اس لیے اسے زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور جاننے والوں تک ضرور شیئر کریں، تاکہ سب لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ بھی صدقہ جاریہ میں حصہ بن جائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنی قیمتی تبصرے سے ہمیں آگاہ کریں، اور ایسی ہی بہترین اسلامی و معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رحمت دو عالم کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔